नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमारी आज की नशिस्त दूसरे सुपारे का 10वां रुकू, आयत नंबर 211। अल्हम्दुलिल्लाह। सल बनी इसराईला, पूछो बनी इसराइल से, कम आतैनाहुम मिन आयतिम बय्यिना, कि हमने उन्हें दी खुली निशानियाँ। वमन युबद्दिल निअमतल्लाहि, मगर जो बदल डाले नेमत अल्लाह की, मिन बादिही, उसके बाद के, जब मा जाअतहु, आ जाए उसके पास, फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, तो बेशक अल्लाह सख्त अज़ाब देने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बनी इसराइल के पास मैंने बहुत ज़्यादा और बहुत वाज़ेह निशानियाँ दी हैं मैंने, और इनमें अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा नबी और रसूल भी भेजे। बनी इसराइल में सबसे ज़्यादा नबी और रसूल आए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को यद बैज़ा यानी हाथ का रोशन हो जाना, और असा दिया, समंदर का फट जाना, पत्थरों से चश्मों का जारी होना, मैदान तीह में बादल का साया होना, मन और सलवा का उन पर नज़ूल होना, ये तमाम वो दलाइल हैं जो अल्लाह ने उन्हें राह रास्त पर लाने के लिए भेजे। लेकिन बनी इसराइल की कौम फिर भी नाफरमान रही। तो अल्लाह ताला कहता है कि जब उनके पास खुली निशानियाँ आ भी जाएं, फिर भी वो जो है नेमत को बदल डालते हैं, और फिर अल्लाह सख्त अज़ाब देने वाला है उन लोगों को। ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुनिया, रास्ता की गई है वो लोगों काफिरों के लिए दुनिया की ज़िंदगी। वयस्ख़रूना मिनल्लज़ीना आमनू, और वो हंसते हैं उन पर जो ईमान लाए हैं। वल्लज़ीना तक़ौ फ़ौक़हुम, और जो लोग परहेज़गार हुए, हालांकि वह उनसे बालातर हैं, यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन। वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाअ, और अल्लाह रिज़्क़ देता है जिसे चाहता है, बिग़ैर हिसाब, बेशुमार बग़ैर हिसाब के। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि काफिरों की निगाहों में, काफिरों की नज़र में दुनिया की ज़िंदगी बहुत अच्छी है, और मुसलमानों पर वो हंसते हैं, हालांकि मुसलमान उनसे ज़्यादा पर ऊपर होंगे क़यामत के दिन। अल्लाह मुसलमानों पर ही वो हंसते थे, और वही उनसे फ़ौक़ियत पा जाएंगे क़यामत के दिन। और फिर अल्लाह कहता है कि जिसे चाहता है मैं बग़ैर हिसाब के देता हूँ, क्योंकि मुसलमानों ने, मोमिनों ने मेरी पैरवी की, मेरी फरमाबरदारी की, और तुम लोग उन पर हंसा करते थे, तो आज तुम आखिरत का अज़ाब चखो। कानन नासु उम्मतम वाहिदा, ये थे लोग एक उम्मत। फ़बअसल्लाहु नबिय्यीन, फिर भेजे अल्लाह ने नबी, मुबश्शिरीन व मुंज़िरीन, खुशखबरी देने वाले और डराने वाले। व अंज़ला माअहुमुल किताब, और नाजिल की उनके साथ किताब, बिलहक़्क़ि, हक़ के साथ, लियहकुमा, ताकि फ़ैसला करे, बैनन नासी, लोगों के दरमियान, फ़ी मख्तलफ़ू फ़ीह, जिसमें वो इख्तलाफ़ करते थे। व मख्तलफ़ फ़ीह, और नहीं उन्होंने इख्तलाफ़ किया उसमें, इल्लल्लज़ीना ऊतूहु मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिनात, मगर जिन्हें दी गई किताब जब उनके पास आ गए वाज़ेह हुक्म, बग़यम बैनहुम, तो उनके दरमियान ज़िद की वजह से। फ़हदल्लाहुल्लज़ीना आमनू, बस अल्लाह ने हिदायत दी उन लोगों को जो ईमान लाए। लिमख्तलफ़ू फ़ीह, इसलिए कि उन्होंने इख्तलाफ़ किया, मिनल हक़ की, सच्ची बात पर, बिइज़्निही, अपने हुक्म से। वल्लाहु यहदी मन यशाअ इला सिरातिम मुस्तक़ीम, और अल्लाह हिदायत देता है जिसे चाहता है सीधे रास्ते की तरफ। अल्लाह ताला ने इस आयत में कहा है कि कानन नासु उम्मतम वाहिदा, यानी बेहतरीन उम्मत एक थी। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान 10 सदियों का फ़र्क था। इस पूरी मुद्दत में लोग एक ही शरीयत के पैरोकार थे। जब पैगम्बराना सिलसिला शुरू हुआ तो लोगों में इख्तलाफ पैदा हुआ, इस ज़िद की वजह से कि ये नबी तो हम में से नहीं हैं, तो इसलिए हम इनकी बात नहीं मानेंगे और इन पर ईमान नहीं लाएंगे। फिर आगे अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं कि फ़हदल्लाहुल्लज़ीना आमनू लिमख्तलफ़ू फ़ीह मिनल हक़्क़ि बिइज़्निही, कि अल्लाह ने उन लोगों को हिदायत दी उस सच्ची बात पर जिसमें उन लोगों ने इख्तलाफ़ किया था, अल्लाह ताला ने अपने हुक्म से। और अल्लाह जिससे चाहता है हिदायत देता है सीधे रास्ते की तरफ। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, नहीं, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम मुसलमान ज़माने के एतबार से आखिरी लोग हैं, मगर क़यामत के दिन
اولین لوگوں میں سے ہوں گے، یعنی سب سے پہلے اور سب سے بہتر لوگوں میں سے ہوں گے۔ ہم لوگ سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے، حالانکہ اہل کتاب کو ہم سے پہلے کتاب ملی تھی اور ہمیں ان کے بعد کتاب ملی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں حق کی طرف ہدایت دی۔ لوگوں نے جمعے کے دن کے بارے میں اختلاف کیا تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت دی اور ہم نے جمعے کے دن کو پسند کیا۔ اس کے بعد لوگ ہمارے تابع ہوئے، اور اس کے بعد ہفتے کا دن یہودیوں نے اختیار کیا اور عیسائیوں نے اتوار کا دن اختیار کیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جسے چاہتا ہوں ہدایت دیتا ہوں، اس میں بندے کا اپنا کوئی کمال نہیں ہے، کوئی ہاتھ نہیں ہے، میں جس کو چاہوں سیدھے راستے کی طرف موڑ دوں، یہ میرا فضل و کرم ہوتا ہے۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنت، کیا تم خیال کرتے ہو کہ تم داخل ہو جاؤ گے جنت میں؟ ولما یاتکم مثل الذین خلو، جب کہ نہیں آئی تم پر ان لوگوں جیسی حالت، من قبلکم جو تم سے پہلے تھے، مستہم البأساء پہنچی انہیں سختی، والضراء اور تکلیف، وزلزلوا اور وہ ہلا دیے گئے، حتیٰ یہاں تک کہ یقول الرسول کہنے لگے رسول، والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے تھے، معہو جو ان کے ساتھ تھے، متی نصر اللہ کہ کب آئے گی مدد اللہ کی، الا ان نصر اللہ قریب کہ آگاہ رہو بے شک مدد اللہ کی قریب ہے۔ یہ آیت غزوہ احزاب کے متعلق نازل ہوئی، جہاں مسلمانوں کو سردی اور بھوک وغیرہ کی سخت تکلیفیں پہنچا کرتی تھیں۔ انہیں صبر کی تلقین کی گئی اور بتایا گیا کہ راہ خدا میں تکالیف برداشت کرنا زمانہ قدیم سے اللہ تعالیٰ کے خاص بندوں کا معمول رہا ہے۔ ابھی تو تمہیں پہلے جیسے لوگوں کی تکلیف نہیں پہنچی ہے۔ بخاری شریف میں حضرت حباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ کے سائے میں اپنی چادر مبارک کو تکیہ بنائے ہوئے تشریف فرماتے کہ ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ، ہمارے لیے دعا کیوں نہیں فرماتے اور ہماری مدد کیوں نہیں کرتے؟ فرمایا، تم سے پہلے لوگ گرفتار کیے جاتے تھے، زمین میں گڑھا کھود کر اس میں دبا دیے جاتے تھے، آرے سے چیر کر 2 ٹکڑے کر ڈالے جاتے تھے، لوہے کی کنگھیوں سے ان کے گوشت نوچے جاتے تھے، لیکن ان کی کوئی بھی مصیبت انہیں ان کے دین سے روک نہیں سکتی تھی۔ خدا کی قسم، اللہ اپنے اس دین کو ضرور پورا کرے گا، یہاں تک کہ ایک سوار صنعاء سے حضرت خضر موت تک اکیلا سفر کرے گا اور اسے اللہ کے سوا کسی کا کوئی ڈر نہ ہوگا، یا ایک چرواہا اپنی بکریوں کے معاملے میں صرف بھیڑیے سے ڈرے گا، لیکن تم ابھی جلدی کر رہے ہو۔ تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت کا یہ حصہ بھی نازل فرمایا، الا ان نصر اللہ قریب کہ بے شک اللہ کی مدد قریب ہے۔ یسألونک ماذا ینفقون، وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ہم کیا خرچ کریں، قل ما انفقتم من خیر، آپ کہہ دیں مال جو تم خرچ کرو گے، فللوالدین اپنے ماں باپ کے لیے، والاقربین قرابت داروں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، والیتامى یتیموں کے لیے، والمساکین محتاجوں کے لیے، وابن السبیل مسافروں کے لیے، وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بہ علیم، اور جو تم کرو گے کوئی نیکی تو بے شک اللہ اسے جاننے والا ہے۔ یہ آیت عمرو بن جموح کے جواب میں نازل ہوئی، جو بوڑھے شخص تھے اور بڑے مالدار تھے۔ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ کیا خرچ کریں اور کس پر خرچ کریں۔ اس آیت میں انہیں بتا دیا گیا کہ جس قسم کا مال اور جس قدر کم یا زیادہ خرچ کرو گے اس میں تمہیں اتنا ہی ثواب ہے۔ مصارف انہیں بتا دیے گئے ہیں کہ اپنے ماں باپ پر خرچ کرو، قرابت داروں یعنی رشتہ داروں پر خرچ کرو، یتیموں اور محتاجوں اور مسافروں پر خرچ کرو۔ اس کے علاوہ جو بھی تم نیکی کرو گے اور جس نیت سے کرو گے تو اللہ تو اسے بے شک جانتا ہی ہے اور اس کا اجر تمہیں ضرور ملے گا۔ اگلی آیت ہے، کتب علیکم الکتاب، تم پر فرض کی گئی ہے جنگ، وہو کرہ لکم اور وہ ناگوار تمہارے لیے، وعسیٰ ان تکرہوا شیئا اور ممکن ہے کہ تم ناپسند کرو ایک چیز کو، وہو خیر لکم اور وہ بہتر ہو تمہارے لیے، وعسیٰ ان تحبوا شیئا وہو شر لکم اور ممکن ہے کہ تم پسند کرو ایک چیز کو اور وہ تمہارے لیے بری ہو، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ خدا کی راہ میں لڑنا فرض ہے۔
اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر بہت قریب ہے کہ تمہیں کوئی بات بری لگ رہی ہو، تمہیں کوئی بات ناگوار گزر رہی ہو اور وہ تمہارے حق میں بہتر ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی بات، کوئی چیز تمہیں اچھی لگ رہی ہو یا کوئی معاملات تم سمجھتے ہو کہ یہ میرے حق میں بہتر ہے لیکن وہ تمہارے حق میں برا ہو، کیونکہ اللہ تو سب جانتا ہے لیکن تم نہیں جانتے، اس لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میری رضا میں راضی رہو تو تمہارے لیے یہی بہتر ہے۔ تمہارے ساتھ جو معاملات ہوتے ہیں زندگی میں تو ان پر تم اللہ کا شکر ادا کرتے رہو تو اللہ تعالیٰ تمہارے بگڑے ہوئے معاملات بھی حل فرما دے گا اور تمہاری زندگی میں خوشیاں اور سکون نصیب کر دے گا۔ یہاں پر ہمارا دوسرے سپارے کا 10واں رکوع مکمل ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔